السلام علیکم، میرا نام اطار حسین ہے، رضی فورٹ چمورہ میں رہتا ہوں. وہاں سے دو دن پہلے ہماری گاڑی چوری ہوئی تھی، جس پر ہم نے تھانہ میں رپورٹ درج کروائی تھی، جس پر ڈی پی او صاحب اور ان کی اسپیشل ٹیم کیو آر ایف نے بہت جلد کاروائی کرتے ہوئے دو دن کے اندر ہماری گاڑی ریکور کی. اس پر ہم ڈی پی او صاحب اور ان کی اسپیشل ٹیم کے بہت بہت مشکور ہیں.